سائے غم کہا تو وہ بولے خبردار شکوا کیا تو یہ بھی شیری صاحب کی مصرے وہ بولے خبردار شکوا کیا میری سن کے روداد سیاد بولا زباں کھینچ لوں گا اگر کچھ کہا تو جہنم بھی ہو جائے مشکل ذرا بھی وہ مجھ سے خفا ہو گیا تو سخی ہے وہ دے گا ابھی تجھ کو شیری دعا کے لیے ہاتھ اپنے اٹھا دو کام لے لیا اس نے بے خودی میں بھی بڑا سب سے کام
Thank you.